ना बाबा ना, तेरी मस्जिद ना जुम्मे ते सुल्तानी मुजरावे, तेरा मजमा ना जुम्मे ते सुल्तानी मुजरावे। हजरात जुमले सुनिया ने, जदों दादा नबी नूं चुक के, इधर वेखो जी छड़ दिओ, जदों दादा नबी नूं चुक के बन्ने लैके आया, सारे मक्के दे चौधरी खड़े ने, सारे मक्के दे लंबड़दार खड़े ने, सारे मक्के दे जागीरदार खड़े ने। एक आंदा बाबा कपड़ा हटाना, कपड़ा हटाना, जरा दीदार कराना। ओए हमीदपुरा दी मस्जिद च आउण वालिया, जदों नबी दे चेहरे तो कपड़ा हटाया, जदों मुस्तफा दे चेहरे तो कपड़ा हटाया, मुशरकां ने अपनी दंदा थले उंगलियां लै लियां। नबी दा दादा पुछदा, इधर वेखी, नबी दा दादा पुछदा की बनी है? आंदा ओ बाबा मैनू दस ते सही ना, अपने पोतरे दा नां की रखी आई? अपने पोत इत्थे सुन, अपने पोतरे दा नां की रखी आई? नबी दे दादा ने फरमाया, सुनो मक्के वालिओ, मैं अपने पोतरे दा नाम रखिया मुहम्मद। इत्थे मैं अपने पोतरे दा नाम रखिया मुहम्मद। जदों बाबा मुहम्मद ना आया, सारियां दे कान खड़े हो गए, आखन लगे बाबा ना बड़ा अजीब रखिया, अज तू पहला किसी ने इंज दा नाम नहीं रखिया, अज तू पहला किसी ने इंज दा नाम नहीं रखिया। जुमला सुन के बोलनी, नबी दा दादा हाथ चुक के आंदा है, ओ मक्के दे मुशरको, तुसी आंदे हो इंज दा नाम किसे नहीं रखिया, इंज दा पोतरा भी किसे वेड़े नहीं आया। आहा, नबी दे दादे ने नबी नू चुमिया है, चुम के सीने ला लिया, मेरा ईमान आंदा है, नाले चुमदे आने ने, नाले आंदे आने ने। सरकार जिया सोना, जिदा हाथ सलामत है, जिदा हाथ ठीक है, एक बारी बुलंद करके, सरकार जिया सोना आया ना आना है, सरकार जिया सोना। और जेड़ा नबी दा लंगर खांदा, जेड़ा और जिस हाथ नाल चौल खाना, हाथ बुलंद करके, सरकार जिया सोना सोना, सरकार जिया सोना सोना सोना। आहा, सरकार जिया सोना आया ना आना है, ना रब ने बनाया है, ना रब ने बनाना है, ना रब ने बनाया। आज सारा पिंड कह रहा है, ना रब ने बनाया है, ना रब ने बनाना। ओ वेखो वेखो वेखो, ना रब ने बनाया है, मुक गई तकरीर, इधर वेखो, ना रब ने बनाया है, ना रब ने बना। दुनिया ने ते गज वज के, आहा, बंदा वेखना ही बंदा जिदा हाथ थले रह गया, ओदा मुंह वेखना ही जिन्हों गुस्सा लगा है। साढ़े दाए ते सड़े कोए, मारे दाए मरे कोए, साढ़े दाए सड़े कोए, मारे दाए मरे कोए। सुनिया ने ते गज वज के, और जरा सुन्नी मां का पुत्र है, हाथ चुक गए, सरकार की आमद, मंठार की आमद, आका की आमद, मदनी की आमद, सोने की आमद, ताहा की आमद, यासीन की आमद, मदनी की आमद, आका की आमद। सुनिया ने ते गज वज के, सुनिया देखो सुन्नी खलोते, सुनिया ने ते गज वज के, मेलाद मनाना है। सुनिया ने ते गज वज के, सुनिया ने ते गज वज के, मेलाद मनाना। नाराए रिसालत, नाराए रिसालत। महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आप दे गाँव हमीदपुर बसरां दे अंदर इनिकात बजीर है। दुआ गोवा
اللہ تمام بانیان محفل جنہوں نے آج دی یہ محفل وچ کوشش کی تھی، انتظام کی تھا، لنگر پکایا، اللہ سب دی کوشش اپنی پاک بارگاہ دے اندر قبول فرمائے۔ ماشاءاللہ علماء کرامی تشریف فرمانے، اور یقیناً مسجد بھی بڑی خوبصورت تعمیر کی گئی ہے، اور لگتا پہ کہ ہونی تعمیر کی گئی ہے ماشاءاللہ۔ تو جس بندے نے اللہ دا سونا گھر بنایا ہے، میں دعا کرنا اللہ او دے گھر نو سونا بنا چھڑے۔ اللہ پاک سب نو سلامتی عطا فرمائے، سب تے اپنی مہربانیاں فرمائے۔ نارنگ منڈی اساں انشاءاللہ پہنچنا 10:30 بجے، اس واسطے ٹائم دی مصروفیت بھی ہے۔ میں بلا تمہید اپنی گفتگو دا آغاز کرنے والا جنہاں نے مسجد بنائی ہے انہاں واسطے ایک حدیث نہ سناواں؟ نہیں ایڈے مٹھے نہ بولو، ذرا گج کے بولو سبحان اللہ۔ میں نہیں بھی تسی ستے رہو تو میں تقریر کر کے ٹر جا، میرے کو انج تقریر نہیں ہوندی وے بندے جاگن نہ یا بندے جاگن دا ثبوت نہ دین۔ حضرات توجہ فرمایا جے، اے ویڈیو بن رہی ہے، صبح پوری دنیا تے چڑھ جانی ہے۔ میں چاہنا کہ جتھے تک آواز جاوے تھوڑی مسجد لوگ ویکھن دے آکھن واقعی جڑے لوگ کروڑاں روپے اپنے گھراں چ لاندے نے، انہاں اپنے گھراں چ نہیں لائے، انہاں اللہ دے گھر چ لائے نے۔ ادھر ویکھو نبی پاک دی حدیث سنو، مسجد جڑا بندہ تعمیر کردا ہے، جڑا مسجد بناندا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا فرمانے علی شان، صحیح مسلم دے اندر بھی حدیث موجود ہے، مشکات المصابیح دے اندر بھی حدیث موجود ہے۔ زہرا دے بابے نے فرمایا جیڑا بندہ دنیا تے اللہ دا گھر تعمیر کرے گا، نبی پاک نے فرمایا میں ضمانت دینا کہ اللہ او دا جنت وچ محل تعمیر کروا چھڑے گا۔ ادھر والے نہیں بول دے بھی تسی ناراض دے نہیں بھی مسجد تعمیر ہوگی۔ تسی توجہ فرماؤ بابا جی، اے مسجد پورے پنڈ نے بنائی ہے، سارے محلے نے بنائی ہے، کس واسطے؟ کہ یار اللہ دا گھر ہے، اور سب نالو پہلا اللہ دا گھر، بابا جی ادھر توجہ فرمایا جے، سب نالو پہلا اللہ دا گھر جڑا تعمیر ہویا ہے، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی، اے پہلا گھر جڑا روح زمین تے تعمیر ہویا ہے، اس گھر نو بنان والا ہے جناب آدم۔ گل پہ کرنا سا کعبۃ اللہ دی، سب نال پہلا گھر اللہ دا جڑا بنیا ہے وہ مکے بنیا ہے۔ کتھے بنیا ہے؟ پھر بولیو کتھے بنیا ہے؟ تے بنایا سی حضرت آدم علیہ السلام نے۔ اے حضرت ابراہیم نے دوبارہ تعمیر کی تھی، پہلا جڑی تعمیر ہوئی ہے نا کعبے دی اللہ دے گھر دی، وہ حضرت آدم علیہ السلام نے کی تھی ہے۔ بابا کڈا سونا گھر سی اللہ دا، اللہ نے کعبے نو بھی اپنا گھر قرار دیتا ہے، تے اللہ نے مسجداں نو بھی اپنا گھر قرار دیتا ہے۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، اللہ فرماندہ مسجدہ میرے واسطے نے، مسجدہ اللہ واسطے نے۔ بابا جیڑا اللہ دا گھر تعمیر کرے، جیدہ 1 روپیہ بھی اس گھر وچ لگ گیا ہے، جیدی 1 اٹ بھی اس گھر وچ لگ گئی ہے، رب کعبہ دی قسم اٹھا کے آنا، او اٹ بندے تے مر جانا ہے، دنیا تو ٹر جانا ہے، قبر چ ٹر جانا ہے۔ اوے دنیا تے جان تو بعد بھی جنہ تک مسجد دے اندر قرآن پڑھیا جائے گا، جنہ تک مسجد دے اندر نماز ہوندی رہے گی، جنہ تک مسجد دے اندر بچے قرآن کاری صاحب پڑھتے رہن گے، ایدہ ثواب قبر وچ بھی پہنچدا رہے گا، مرن تو بعد وچ بھی پہنچدا رہے گا۔ حلال اعلان سلطانی کہہ رہے آئے، حلال اعلان کہہ رہے ہیں سب سے اولا، ادھر ویکھنا جے بابا میرے وال ویکھنی، سب سے اولا اعلی ہمارا نبی، سب سے اولا، اور جدہ ہاتھ سلامت ایک باری ہاتھ چک گئے، سب سے اولا، پتہ لگے سب سے اولا اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا، او ویکھو بابے ہاتھ چک کے کہہ رہے ہیں سب سے اولا اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا اعلی
ہمارا نبی حج زمین پہ او آ رہا ہے جڑا اللہ دا یار ہے جڑا نبیاں دا سردار جڑا نبیاں دا امام ہے اللہ دی قسم ہے بابا سون لیا جمنے سن حلال اعلان کر رہے ہیں حج کل کائنات نہیں بنی حج جنتا نہیں بنی حج جہنم نہیں بنی حج زمین نہیں بنی حج سورج نہیں بنیا حج چاند نہیں بنیا حج جبریل نہیں بنیا حج میکائیل نہیں بنیا حضرات توجہ کرے آ رہے حج آدم نہیں بنیا حج شیس نہیں بنیا حج ابراہیم نہیں بنے حج اسماعیل نہیں بنے حج موسیٰ نہ عیسیٰ بنے آجے حج کچھ بھی نہیں ایک خدا ہے دوجا مصطفیٰ ادھر ویکھنا ہی ایک خدا ہے او حمید پوری آلیو ایک خدا ہے دوجا مصطفیٰ ہے ایک خدا ہے آج تیری محفل ساری دنیا ویکھے ایک خدا ہے دوجا مصطفیٰ ہے خدا دی مثل بھی کوئی نہیں محمد دی مثال بابا بابا سنی محمد دی مثال بھی کوئی نہیں خدا دی مثل بھی کوئی نہیں وحدہ لا شریک ہے میرا محمد بھی انجی ہے ہیدا نبیاں وچ مثل کوئی نہیں ہیدی بشرہ وچ آدم بابا کائنات اندر او نبی آیا جی دی مثل نبیاں وچ بھی کوئی نہیں نبی دا دادا آندا میں اللہ کو دعا منگی کعبے دا گلا پھڑ کے میں کہا مولا مینوں پوترا دے تے اے ہو جا پوترا دمی جیڑا میرے دل دا سکون ہوئے میریاں اکھاں دی اج سارا پینڈ بیٹھا ہی علل اعلان کہہ رہے ہیں یا اللہ انج دا پوترا دمی جیڑا میری اکھ دا سکون ہوئے جیڑا میرے دل دا چین ہوئے بابا توجہ مینو ایک بندہ آکھن لگا نبی بشر نے میں کہا نبی نور بھی نے آندہ ہو کہ میں کہا میرے نبی نے فرمایا کنت نبیاً لو کانا آدم بین المائی والتین فرمایا اجے حضرت آدم مٹی تے پانی دے درمیان سن میں ادوں بھی اللہ دا نبی سن جیڑا من دا ہاتھ چوک کے بولے سبحان اللہ میں ادوں بھی اللہ دا نبی سا میں ادوں بھی اللہ دا رسول سا ہن ذرا میرے وال اکھاں کھول کے توجہ کرے ہو تے بڑا بڑا شعر دونوں دین لگا ایسے واسطے علل اعلان حمید پورا دی سرزمین وچ بیٹھ گئے مسجد دے اندر بیٹھ گئے سونی مسجد سجائی سونا گھر سجایا سونی محفل سجائی ویڈیو بن رہی ساری دنیا نو پیغام سلطانی دے گئے اعلان کر کے حمید پورا مسجد دے اندر بیٹھ کے کہہ رہا ہے ایک آہد کہ آئے ہائے آپ بندے ویکھنے نہیں ایک آہد سی کہ احمد سی کیا بات ہے بابا ایک آہد سی ایک احمد سی ہے کل پسارا کل بنے آئے ہائے ایک آہد سی ایک احمد سی ہے کل پسارا کل بنے اگلا مصرع سن کے تیرا پینڈ نہ جمعے تے سلطانی مجرم اللہ دی قسم جملہ وڈا دین لگا شیر وڈا دین لگا یاران دیاں گلاں یار جنے یاران دیاں گل اجر ادھر بیٹھے ہو یاران دیاں گلاں کیا بات ہے امید پوری والیو تہاڈی کیا بات ہے یاران دیاں گلاں یار جنے آدم تے وچارا کل بنے یاران دیاں گلاں میں کہا سن ملا اج سنیاں دی مسجد بیٹھے ہوئے اج سنی ماما دے پتر آئے نے اج سنی پیوما دے پتر آئے نے اج اللہ دا گھر سجا کے دسے آئے یاران دیاں گلاں یار جانے آدم تے وچارا کل بنے یاران دیاں گلاں میں کیا
सुन मेरे नबी इत्थे रखी सुन मेरे नबी दी आमद हजूर मक्के आ रहे ने मक्का रोशन हो गया है यमन रोशन हो गया है शाम रोशन हो गया है हर तरफ रोशनी रोशनी हर तरफ नूर ही नूर है जबरील आके ऐलान कर दे आंदा मक्के आलियो हुण गम न करया जे हुण सीने लान मुहम्मद आ गया हुण सीने लान मुहम्मद आ गया है हुण गरीबां दा वाली आ गया बाबा जुमले सुनी हुण यतीमां दा वाली आ गया है हुण मावां दियां पैरां थल्ले जन्नत रखण आया है हुण बाप नूं जन्नत दा दरवाजा बनाण आया है हुण बेटियां नूं रहमत बनाण आया है जनाबे आमीना फरमांदियां ने इधर वेखियो लोगो जिस बसरावां वाले हो जनाबे आमीना फरमांदियां ने छड़ दे जुमले सुनिया रे जनाबे आमीना फरमांदियां ने जदों मेरे वेड़े सोना आउण लगा है कोल दाई कोई नहीं कोल बीबी कोई नहीं मैं परेशान हो गई मैं क्या मौला पुत्र दी विलादत करीब है इत्थे चौधरा दा पता लगदा है इत्थे चौधर पुणे दा पता लगदा है अज अल्लाह दे वेड़े बैठा मैं अज अल्लाह दे घर बैठा मैं अल्लाह दी कसम हमीदपुरे आलिया सैयदा आमीना आंदियां ने मैं हैरान हो गई चार बीबियां मेरे कमरे च आईयां ने इधर वेखियो चार बीबियां मेरे कमरे च आईयां ने चार औरतां मेरे कमरे च आईयां ने सैयदा आमीना आंदियां ने मैं वेख के हैरान हो गई हे कौन मेरे कमरे च आईयां ने हे बीबियां कित्थों आईयां ने बाबा जुमले जाया ना करया ने जदों इन्नी गल कीती है जनाबे सैयदा आमीना पहली बीबी नूं पुछदियां ने नहीं आउण वाली है कौन है तेरा नां की है इधर वेखियो मेरे वाल पहली बीबी बोल के कह लगी सैयदा आमीना मैं आदम नबी दी बीवी ना हवा ना बाबा जुमले सुनने नहीं अज सुल्तानी तेरी मस्जिद च आया है अलल ऐलान कह रहा वा किसे मुल्ला दा डर नहीं किसे मौलवी दा डर नहीं किसे मुफ्ती दा डर नहीं अलल ऐलान कह रहा चन्न चढ़िया आ बंदा वेखना जिदा हाथ बुलंद होया बाबा जी इधर वेखिया रे चन्न चढ़िया क्या बात है चन्न चढ़िया आमीना दे लाल दा है चन्न चढ़िया ओ चढ़ गया जो नबी दा चन्न हमीदपुरी वाले हो चन्न चढ़िया आमीना दे लाल दा क्या बात है तेरी क्या बात है चाचा चन्न चढ़िया जिदा हाथ सलामत जरा चौधरी नहीं मोहम्मद दा कमी है हाथ बुलंद करके आखेगा चन्न चढ़िया आमीना दे लाल दा चन्न चढ़िया वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन चन्न चढ़िया चन्न क्या बात लो भी चाचा नंबर लै गया जी कई बंदे इत्थे भी परेशान बैठे ने वे की पे बनाते ने कुछ नहीं पे बनता है जश्न मनाया जा रहा है कोई परेशान होवे तो लख बारी होवे असी मुहम्मद दा खाने आ ते मुहम्मद दा खाने आ सानू किसे दा डर नहीं सानू जो मिलिया ज़हरा दे बाबे दा सदका मिलिया है असी खाने भी मुहम्मद दा सदका वा असी पीने भी मुहम्मद दा सदका वा असी पाने भी मुहम्मद दा सदका वा ओए हमीदपुरे वालिया कोई सड़दा ते सड़दा रहे कोई मरदा ते मरदा रहे असी ते जश्न मनांदियां रहना है असी ते मस्जिदां सजांदियां रहना है असी ते इहो ही कहंदियां रहना है चन्न चढ़िया
क्या बात है, वेखो बंदे वेखो हाथ बुलंद करके कह रहे ने चन्न चढ़े आमीना दे लालदा चन्न चढ़े चन्न चढ़े चन्न चढ़े आमीना दे लालदा। अज हमीदपुर आलियो अज नबी तुहानू वेख रहे आए, अज अल्लाह भी वेख रहे आए। अल्लाह ने फरमाया फरिश्तियों वेखो मेरा वेड़ा कितना सोहना सजाया ने, वेखो मेरी मस्जिद कितनी सोहनी बनाई ने। सोहनी मस्जिद बना के मस्जिद च मुहम्मद दा मिलाद सजा के ये दस दे पे ने कमली वाले असी अज भी तेरे असी कल भी तेरे असी अज भी तेरे असी कल भी तेरे असी अज भी तेरे नौकर असी कल भी तेरे नौकर असी अज भी तेरे गुलाम असी कल भी तेरे गुलाम। सड़े ते लख वारी सड़े मरे ते लख वारी मरे, असा ते यही कहना है सुनिया ने ते गज वज के बंदा वेखना ही बंदा जिदा हाथ थले रह गया, ओदा मुंह वेखना ही जिन्हों गुस्सा लगा है। साढ़े दाए ते सड़े कोए मारे दाए मरे कोई, साढ़े दाए सड़े कोई मारे दाए मरे कोई। सुनिया नित गज वज के और जरा सुन्नी मां दा पुत्र हाथ चुक गए सरकार की आमद मंठार की आमद आका की आमद मदनी की आमद सोने की आमद ताहा की आमद यासीन की आमद मदनी की आमद आका की आमद। सुनिया नित गज वज के सुनिया आए देखो सुन्नी खलोते सुनिया नित गज वज के मिलाद मनाना है। सुनिया नित गज वज के सुनिया नित गज वज के मिलाद मनाना। नाराए रिसालत नाराए रिसालत। हाय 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 मुहम्मद दा जिक्र मुस्तफा दा होवे ते बंदे सौ जान। हाय हाय किवें हो सकदा है? ओए हजूर दा जिक्र सुन के ते परिंदे तड़फ गए ने, जानवर बोल पे ने। जिधर हुजूर इशारा किया चल तू जमीन छड़, मैं उस नबी दा मिलाद पे पढ़ना जेड़ा मक्के दे पहाड़ ते खलो के इशारा करे अल्लाह चन्न दे दो टुकड़े कर छड़दा। शाह जी कसम खुदा दी अल्लाह चन्न दे दो टुकड़े। बंदे दा दिल ना अंदरों तड़फे, बंदे दी रूह ना तड़फे। जी राती महफिल होई है तो पता लगे तेन वाकई महफिल होई है। असी चौंकां विच भी आखांगे, असी बाजारां विच भी आखांगे, असी गलियां विच भी आखांगे खाते हैं उन्हीं का गाते हैं। आए है गाते हैं बोले यार तुसी भी गाते हैं उन्हीं का। हजूर दे नौकर हाँ, हजूर दे मंगत हाँ। अल्लाह दी कसम है बाबा जुमले सुनो गल वड्डी। मैंने एक मौलवी आंदा है जी ये रबीउल अव्वल आ गया। मैं क्या जी आ गया। आंदा फिर हलवा खांदे होगे चंगा। इधर सुनियो हलवा चंगा खांदे होगे। मैं क्या जी अलहमदुलिल्लाह खाने असी क्यों मनुकरीए। मैनू तो बाबा गल बड़ी सुनने वाली है, वीडियो बनती पी है, करोड़ां दुनिया तक जानी है, सिर्फ तेरे पिंड नहीं रहनी। मैं डंके की चोट ते गल करने वाला बंदा। क्यों? मेरा लंगर किसी मौलवी के घरों नहीं आता, ज़हरा दे बाबे के घरों आता है। सुनो लोगो सुनो, असी हजूर के कदमां का सदका खाने, असी हजूर के नलैन का सदका खाने। इधर वेखो बच्चों मेरे वाल आखन लगा हलवा खाते हो। मैं क्या खाने। मैं क्या तुसी आंदा सानू नहीं चंगा लगता। मैं क्या मौलवी मैं अपने प्यो का नहीं जे मैं तेन खुआया ना दे। कारी साहब आंदा मैं नहीं खाना। मैं क्या ठीक है। 8 रबीउल अव्वल सी 7-8 रबीउल अव्वल वो एक जगह तो महफिल ते गए तो उन्हें बदामां वाला हलवा पकाया। तुसां भी लंगर पकाया भी कोई नहीं। हाय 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 लंगर बड़ा जे। इधर वाले नहीं बोलते भी पता नहीं यार इन्हों की है।
यार इंज ना करो, पूरा पिंड तो इतफाक ना जरा बोलो ना जरा, कोई गल नहीं। मैं इधर थोड़ी थोड़ी तुम अगे क्या सी, अगे आ जाओ, ये बहुता नेड़े ने ना तां वास्ते, तुसी भी जरा थोड़े नेड़े आओ, इंशाअल्लाह अल्लाह तुहानू भी सलामत रखे। ये मस्जिद है सांझी, मस्जिद है सांझी, ते फिर प्याना मस्जिद किसी का घर नहीं, वह घर है। मैं तो अगले दिन गया तो उत्थे लिखा जी बट्टां वाली मस्जिद। ਉਹ ਮੈਂ ਬੱਟਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਟ ਸਾਹਿਬ ਮਸਜਿਦ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਈ? ਆਂਦਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬਣਾਈ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਇਹ ਮਿਟਾ ਛੱਡੋ ਤੂੰ। ਆਂਦਾ ਉਹ ਕਿਉਂ? ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮਸਜਿਦ ਨਾ ਬੱਟਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਜੇ ਤੇ ਨਾ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ, ਮਸਜਿਦ ਅੱਲਾ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੰਜ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਧਰ ਤਵੱਜੋ, ਮਹਿਫਲ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਇਹ ਜੀ ਉਹ ਜੀ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਹੈ ਜੀ, ਫਲਾਣੇ ਮਹੱਲੇ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਹੋ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਚੱਲਿਆ ਮਹਿਫਲ ਹੈ ਸੋਹਣੇ ਦੀ, ਸ਼ਾਹ ਜੀ महफल है सोने दी, असी तो नौकर हाँ, ऐ तो नौकर बैठे ने, इन्हां दी नौकरी मालकां लाई वो पूरी पे करते हैं। ऐ वेखो कसम खुदा दी पिंड थां दे विच वेख के मैनूं बड़ी खुशी भी होंदी मस्जिद वेख के, कसम। असी सारे पिंड फिरे ने बाबा जी, असी वेख्या निज़ाम वेख्या, मस्जिदां च चटाइयां कोई नहीं। एक पिंड असी गए, मैं पिंड दा नाम नहीं लैना, जुमले सुनियो, तो बाबा जी पिंड विच एक पक्खा ते मस्जिद दा हाल कोई नहीं, जाले लगे ते चटाई दो चटाइयां ते महफल भी होवे। ते मैनू पता कि एक बंदा आंदा, आंदा कारी साहब सारे इटली होंदे ने। कित्थे होंदे ने? मैं कहा वाकई इटली होंदे ने, जे पिंड होंदे तो फिर इन्हां नूं भी पता लगदा भी मस्जिद बनाउण वाली है जो बाहर ने। वो मस्जिद जावेगा तो पता लगेगा ना, ए सोहनी कलीन पाई जे, ए सोहनी सीलिंग कराई जे, पखे लाए जे, कसम खुदा दी अपनी नजात का जरिया बना छड़िए। जिस बंदे भी किया मैं उन्होंने सलाम करना, कसम खुदा दी मस्जिद च बह के, अल्लाह के घर च बह के सलाम करना। ए जुमले सुनियो, गल बड़ी सुनने वाली जे। बाबा जदों सोहना आया ना, मैनू कहन लगा हलवा खांदे हो? मैं क्या खाने? वो ना चाचा जी वो हलवा बड़ा सोहना पक्या, मैं मुंडे नूं कहा डब्बी च पैक कर। आंदा की करना जी? मैं किसी नूं खवाना है, किसी नूं खवाना है। वो डब्बी च पैक किया हलवा लैन दा, फजर की नमाज पढ़ी, उधर वो निकले आ, इधर मैं निकले आ। मैं क्या मौलवी जी तुहानू चाह शाह पियाइए? इधर वेखियो, तुहानू चाह शाह पियाइए? आख लगा अच्छा जी। मैं क्या आहो जी। आंदा कदों? मैं क्या होने ही। उन्होंने बैठक च लै गया, चाह शाह दी ते नाल ना मैं प्लेट च ना कारी साहब हलवा थोड़ा जिहा लिआंदा। मैं क्या मैं मुल्तान गया सां, गए भी असीं मुल्तान सां, ते उत्थों हलवा लिआंदा ते हलवा बड़ा सोहना है। आंदा मुल्तान दा ते हलवा मैनूं भी बड़ा पसंद है। आ सुनियो, आ जेडे साढ़े तो फतवे लाते हैं, साढ़े पीछे जड़े ने मिलाद क्यों है, लंगर क्यों, वो मुल्तान का तो मैनू बड़ा, मैं तेनों पसंद है तां ही लिया है, खा। हाँ एक चम्मच लाया, दो लाए, आंदा हो रहा है। ऐ सुनियो, ऐ तो मेरी गल आ बीती है ना किसी दिन, मैं अपनी धुन पे सुन। मैं क्या हो रहा है वे खाना ही? आंदा लिया एक प्लेट, दो प्लेटा खा गया। खा के ना तो कहता ठीक है फिर सुल्तानी साहब मैं चला। मैं क्या हुण मेरी भी सुन जा। खा तो लिया ही ना, आंदा खा लिया। ए मैं क्या जिहड़ा हलवा खादा ही ना, ये हलवा मिलाद दा सी। आंदा ओ तेरा सत्यानाश होए, मिलाद दा हलवा? मैं क्या आहो। मैं क्या हुण कढ बाहर। हस के आखन लगा हुण तो नहीं ना बाहर निकलदा। मैं क्या फिर मौलवी हुण तू भी साडे नाल दा हो गया, जे उत्थे मिलाद वाले बख्शे गए तो तू भी पीछे पीछे ही जाएगा। हलवा तो तू भी, हलवा तो तू भी। आ जेड़े आंदे ना खत्म दी चीज़ हसे असी नहीं खांदे, घर मंगवा के खा लेंदे जे। साढ़े तो बीतियां ने, असां निचोड़ कड्डे ने। आहले सुन्नत हो सुन्नी हो, कसम खुदा दी तुहाडियां मस्जिदां भी सोहणियां ने, तुहाडे इमाम भी सोहणे ने, ते तुहाडी इंतजामिया भी सोहणी। बाबा तवज्जो, गल दूर निकल जाएगी। नबी पाक दे दादा फरमांदे ने जदों आया ना सोहना मेरे वेड़े, ते मैनू आ किसी ने खबर दी दादा मुबारक होवे। की होवे? मुबारक होवे। हजूर दे दादा फरमांदे ने बड़ा चा चढ़िया, मैं दौड़ के गया। ए जुमले जाया ना करो, मैं गल नेड़े लै गया, टाइम नेड़े लग्या। बाबा जदों हजूर दे दादा आए ना, आके वेख्या तो सोहना सैयदा आमिना ने ना गोद में चुकिया होया है। नकीबे महफल साहब कारी साहब किबला शाह जी, जुमले कीमती ने, करोड़ों का जुमला। इंज ना अम्मी पाक ने चुकिया मुस्तफा करीम नूं, बचपन का आलम। दादा आया, फरमान लगे आमिना मैं सुनिया अल्लाह ने पोतरा दिता है। क्या बात है तुहाडे पिंड दी यार, क्या ज़ौक है तुहाडा। जुमले सुने, मैं सुनिया अल्लाह ने पोतरा दिता है। सईदा आमिना मुस्कुरा के आंदी ने बाबा जी अल्लाह ने पोतरा दिता है।
आख लगे मैनू विखा तो सही किड्डा सोहना है। हाय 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 हूँ वेखना डंडी नहीं मारनी सज्जे पासे ते खब्बे पासे आलियो। हजरात जुमले सुनिया जे जदों आखिया ना मैनू विखा ते सही किड्डा सोहना है, उत्तों आवाज आई, उत्तों आवाज आई, ओए अब्दुल मुतलिब वेना की है, असी एदे वर्गा दूसरा बनाया ही कोई नहीं। मेरा ते ईमान है जन्नत दियां हूरां भी खुशियां मना रही ने। ऐ मेरे जुमले सुन के बोलना ही, जन्नत दियां हूरां खुशियां मना रही ने ते एहो ही कह रही ने, आओ सारियां हूरां नी, क्या बात है, आओ सारियां हूरां नी रल मिल से नबी दा गाये, आओ सारियां हूरां, इधर देखना ही सो बसरा मालिया, आओ सारियां हूरां नी रल मिल से नबी दा गाये, आओ सारियां हूरां नी, आओ सारियां हूरां नी रल मिल से नबी दा गाये, ओदे वर्गा सोना कोई नाना, ओदे इधर देखना बदर देखना, ओदे वर्गा सोना ना ना ना, ओदी मिसल भी कोई ना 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 ना, ओदे वर्गा सोना ना ना ना, ओदी मिसल भी कोई ना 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 ना, रब दी जानाल सजाया आओ सारियां हूरां नी, अज सारा पिंड आओ सारियां हूरां नी रल मिल से नबी दा गाये, आओ सारियां हूरां नी, आहा आहा सुबहान अल्लाह, जितना दिया सरकार ने मुझको, इधर देखियो, जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका वरना मुझ में तो ऐसी बातें नहीं, आओ सारियां हूरां नी, ओ नबी दा सेरा गाओ तुसी भी एक बारी, आओ सारियां हूरां नी रल मिल सेरा नबी दा गाये, आओ सारियां हूरां, मेरा दिल करदा सारी रात जांदा रवां ते हमीद पूरा झूमदा रवे, आओ सारियां हूरां नी रल मिल सोहणे दा सेरा गाये, आओ सारियां हूरां नी रल मिल सेरा नबी दा गाये, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा इधर देख, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदे हथ ने सोने यदुल्ला ने, ओदे हथ भी सोने यदुल्ला ने, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, वदुहा वदुहा वल्लैली इज़ा सजा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, ओदा चेहरा सोना, कारी साहब इंज नहीं हाथ चुक के कहना, ओदा चेहरा सोना वजहुल्ला, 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 ओदे वर्गा होर न होना, ओदे वर्गा होर नहीं होना, रब रीजा नाल सजाया है, आओ सारियां हूरां नी रल मिल सेरा नबी दा,
لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ. چلو ادھر توجہ کرو. ایتھے تے ہوراں وی سیرے پیاں گاندیاں نے, ایتھے تے جنت دیاں ہوراں وی خوش نے. سانو مولویاں دا تسی کیوں خوش ہو؟ میں کہا اللہ خوش ہے. اللہ نے فرمایا خوش ہو جا. بیٹھ جا بزرگو, ادھر توجہ. اللہ خوش ہے تے صرف اللہ نہیں خوش, اج مکہ بھی خوش ہے, اج یمن بھی خوش ہے, اج سمندر دیاں مچھلیاں بھی خوش نے. شاہ جی امام جلال الدین سیوطی فرماندے نے جدو سونا آیا نا سونا تے سمندر دیاں مچھلیاں ایک دوجے نوں آندیاں نے نہیں مبارک ہوئے جے. ایتھے کسے نوں 10 سالاں تو بعد اللہ پوترا دے نا تے دادے نے 2 کلو تو مٹھائی دا ڈبا پھڑیا ہوندا ہے تے گلی گلی پھردا ہوندا, چاچا کی ہویا ہی؟ وہ تینوں نہیں پتا. نہیں چاچا اللہ نے مینوں دادا بنایا ہے. میں کہا تو دادا بنے تے مٹھائی ونڈنا شرک ہے؟ کوئی نہیں. بدعت ہے؟ کوئی نہیں. تے جدوں دادا بھی سونا ہوئے تے پوترا بھی سونا ہوئے. نبی دا دادا مکے دا چودھری سی. کی سی مکے دا؟ مکے دا چودھری اور چنگا کھاندا پیندا بندہ. ادھر ویکھو نبی دے دادا فرماندے نے جدوں میرا پوترا آیا نا تے میرے دلوں آواز آئی میں کیوں نہ اپنے پوترے دا کیکا کراں. آج تمہیں سنا نہ چھڑاں کیکا. ٹائم تو ہو گیا ہے جی. ذوق سننا چاہتے ہو ہاتھ بلند کر کے بولو سبحان اللہ. ادھر توجہ جی. اعلان کہہ رہے ہیں نبی دے دادے آندے نے او بچیو پتر خمو چھڑ دے پتر چھڑ دے تار نو. گل سن تار نہ کھچ. ادھر میرے ول ویکھ. نبی دا دادا آندا ہے میرے دل وچ خیال آیا میں پوترے دا کیکا کراں. بابا جی ادھر حمید پور والے میرے ول ویکھو. بندہ اپنی حیثیت دے مطابق کیکا کردا ہے. اگر بندے کول بکریاں دے پیسے ہون تے لوگ بکرے ذبح کر دین. اگر بکریاں دے نہ وڈا کوئی جانور رکھیا ہوئے تو او دا بھی عقیقہ ہو جاندا ہے, او دا بھی عقیقہ کر دین. آؤ حمید پورا ہی ہے نا جی, حمید پورا والے ہو. اج میں تانوں دسن لگا کل کائنات دا سردار نبی جے. جڑا بولے او دی مرضی, جڑا نہ بولے او دی مرضی. کیڑا میرے واسطے بولنا جے اپنے واسطے بولنا جے. کل کائنات دا سردار نبی جے. 7واں دن ہے نبی پاک دی آمد دا. کنواں جی سمجھ آ رہی ہے نا جی؟ 7واں دن ہے. بابا جی نبی دے دادے نے مشورہ کیتا بھی کیکا کرنا, دعوت کرنی ہے تے دعوت بھی صرف برادری دی نہیں کرنی, پورے شہر دی کرنی ہے. مینوں بندہ وکھانا ہی ہو کہ جنہیں انج دی دعوت یا پہلا کیتی ہوئے یا نبی دے دادے تو بعد قیامت دا کسے کیتی ہوئے. مینوں بندہ وکھانا ہی تو بندہ لبنا ہی کوئی نہیں. کیوں؟ نبی دی مثل بھی کوئی نہیں تے نبی دے دادے دی مثل بھی. کیا بات ہے, سونا سن گئے ہو, سونی محفل ہو گئی جے. رب کعبہ دی قسم بابا جملے سنے. 7ویں دن کیکا کیتا. سوچو ہاں 1 اونٹ نہیں, 5 اونٹ نہیں, 10 نہیں, 20 نہیں, 30 40 50 60 70 80 90. اے ملا میں تیرے منہ تے ماراں چپیڑ تے تینوں دساں اللہ دی عزت دی قسم ہے تو نبی دے لنگر دے فتوے لانا ہے. اجے مصطفیٰ 7 دن دا اللہ نے کافراں نوں وی محمد دا لنگر کھوا چھڑیا. آئے ہائے ہائے جی شاہ جی, جی شاہ جی, جی جی اللہ نے مشرکاں نوں وی مصطفیٰ دا لنگر. حضرات توجہ فرمایا جے. ہن عقیقے دی واری آئی. نبی دے دادا جناب عبد المطلب حضرت جملے سنیا نے. نبی دے دادا نے دعوت کیتی ہے. حضور دے دادا نے 10 اونٹ 50 اونٹ 60 اونٹ نہیں ہوئے سجنا. اج نبی دا حقیقہ اور آئے. حقیقہ کرن والا باپ نہیں, حقیقہ کرن والا چاچا نہیں, حقیقہ کرن والا ماما نہیں. اج میرے پیغمبر دا حقیقہ نبی دا دادا پہ کردا ہے. ادھر ٹائم تھوڑا گل
کٹی ہے جملے سنیا نے 100 اونٹ قربان کیتا ہے اللہ دی قسم ہے بسراواں والیا جدوں 100 اونٹ نبی دی دعوت وچ پکے آئے پورے مکے چ اعلان ہو گیا ہے آؤ مکے والیو دعوت پک گئی ہے آؤ مکے والیو دعوت بن گئی ہے حضرات جملے سنیا نے جدوں دعوت بن گئی جدوں گوشت پک گیا ادھر ویکھیو سارا مکہ جمع ہو گیا وڈے وڈے چودھری آ گئے وڈے وڈے جگیردار آ گئے وڈے وڈے مال والے آ گئے آکھن لگے عبدالمطلب کھانا تے بڑا سونا بنایا آئے ہائے دعوت تے بڑی سونی بنائی کھانا تے بڑا سونا بنایا سانو دس تے صحیح نا ذرا سانو پوترا بھی وخا دے نا بابا نا تیری مسجد نہ جمعے تے سلطانی مجرم ہے تیرا مجمع نہ جمعے تے سلطانی مجرم ہے حضرات جملے سنیا نے جدوں دادا نبی نو چک کے ادھر ویکھو جی چھڑ دیو جدوں دادا نبی نو چک کے بننے لے کے آیا سارے مکے دے چودھری کھڑے نے سارے مکے دے لمبڑدار کھڑے نے سارے مکے دے جگیردار کھڑے نے ایک آندا بابا کپڑا ہٹانا کپڑا ہٹانا ذرا دیدار کرانا اے حمید پورا دی مسجد چ آن والیا جدوں نبی دے چہرے تو کپڑا ہٹایا جدوں مصطفیٰ دے چہرے تو کپڑا ہٹایا مشرکاں نے اپنی دنداں تھلے انگلیاں لے لیاں نبی دا دادا پوچھدا ادھر ویکھی نبی دا دادا پوچھدا کی بنی ہے آندا او بابا مینوں دس تے صحیح نا اپنے پوترے دا نام کی رکھی آئی اپنے پوت ایتھے سن اپنے پوترے دا نام کی رکھی آئی نبی دے دادا نے فرمایا سونا مکے والیو میں اپنے پوترے دا نام رکھیا محمد ایتھے میں اپنے پوترے دا نام رکھیا محمد جدوں بابا محمد نا آیا ساریاں دے کان کھڑے ہو گئے آکھن لگے بابا نام بڑا عجیب رکھیا اج تو پہلا کسے نے انج دا نام نہیں رکھیا اج تو پہلا کسے نے انج دا نام نہیں رکھیا جملہ سن کے بولنی نبی دا دادا ہاتھ چک کے آندا ہے او مکے دیو مشرکو تسی آندے ہو انج دا نام کسے نہیں رکھیا انج دا پوترا وی کسے ویڑے نہیں آیا آہا نبی دے دادے نے نبی نو چمیا چم کے سینے لا لیا میرا ایمان آندا ہے نالے چم دے ہونے نے نالے آندے ہونے نے سرکار جیا سونا جیدہ ہاتھ سلامت ہے جیدہ ہاتھ ٹھیک ہے ایک باری بلند کر کے سرکار جیا سونا آیا ہے نہ آنا ہے سرکار جیا سونا او جڑا نبی دا لنگر کھاندا جڑا او جس ہاتھ نال چول کھانا ہاتھ بلند کر کے سرکار جیا سونا سونا سرکار جیا سونا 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 آہا سرکار جیا سونا آیا نہ آنا نہ رب نے بنایا نہ رب نے بنانا نہ رب نے بنایا آج سارا پنڈ کہہ رہا ہے نہ رب نے بنایا نہ رب نے بنانا او ویکھو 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 نہ رب نے بنایا مک گئی تقریر ادھر ویکھو نہ رب نے بنایا نہ رب نے بنا آخری شیر تے تقریر مک گئی جملے سنیا نے جس دن دا میں سنیا ادھر دیکھو گل بڑی بڑی ہے مرنا ہر بندے نے ایک دن ایسے مسجد چ اعلان ہونا حضرات فلانے ملک صاحب فلانے جڈ صاحب فلانا بابا ٹر گیا ہے 9 بجے جنازہ ظہر تو بعد اثر تو بعد امید پورا لیا جانا سب نے میں پر انج مر سونا راضی ہو جائے تیری مسجد روے تیرا امام روے مولا نمازی گیائی مولا فجر دی اذان پڑھنا لگ آئی مولا ظہر دی اذان پڑھنا لگ آئی
مولا اثر دی اذان پڑھنا لگے آئی موقع جانا ہے مرتے جانا ہے پر میں جانا وا انج دی موت آوے جدے وچ سونا بھی راضی ہو جائے چلو جاندے ہیں کہ دعا نہ کر جا اپنے واسطے بھی تے تواڈے واسطے بھی بابیو جاندے ہیں کہ دعا کر جائیے کوئی پتہ نہیں کس ویلے مک جانا ہے پھر یہ کوئی پتہ نہیں جو بندہ آکھے میں 60 سال دا ہو کے مرنا ہے بچے بھی ٹر گئے نے نوجوان بھی ٹر گئے نے ایک دعا ہی تے جاندیا میرے نال دعا کر زندگی رہی تے پھر بلایا تے پھر ایتھوں گل اگے شروع ٹوراں گا اسے واسطے اعلی اعلان اج میرے نال سارے ہاتھ چک کے دعا کرو پتہ نہیں کدی دعا قبول ہو جائے شاہ جی دی ہو جائے قاری صاحب دی ہو جائے نقیب محفل دی ہو جائے چٹی داڑھی والے بابے دی ہو جائے پتہ نہیں کیڑے دی قبول ہو جائے مل کے میرے نال دعا کرنی تے ہوئی آکھنا جدوں مارا تے جو میں والا رو ہوے جدوں مارا ہن منگ دعا آخری باری منگ دعا جدوں مارا تے جو میں والا روز ہوئے جدوں مارا تے جو میں آخری باری جدوں مارا تے جو میں روز ہوئے جی جدوں مارا تے جو میں والا روز ہوئے میری میت تے کلمے دا زور شاہ جی میری میت تے کلمے دا زور ہوئے جی میری میت تے کلمے دا زور ہوئے پڑھ لا الہ الا اللہ حق لا الہ جڑے پہ پڑھ دے وہ بھی میت ہی ہونے پڑھ لا الہ الا اللہ حق لا الہ اس کلمے درا زنیار نے اس کلمے درا زنیار نے اس ڈوبے دے بیڑے تارے نے سانو دسیا نبی پیارے نے ہاتھ بلند کر کے پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ اے جے گل ٹائم اتے ہو گیا دعا کرنا اللہ میرا پڑھنا توڑا سننا قبول فرمائے اور ایتھے ہی شاہ جی درود و سلام ہوئے گا شاہری دعا کرنگے جی میں نہ پیچھو نظام چلانا چلان میں 10:30 پہنچنا سی دعا کرو ٹائم نال میں بھی پہنچ جاں 10 منٹ اتے ہو گئے نے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے مستقبلا کو سلام شمع بز میں ہدایت بیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت بیلا کو سلام جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا اس نبی کی ولادت بیلا سلام مصطفیٰ جانے
پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ اور چہرائے ودوہا اصل قرآن ہے چہرائے ودوہا اصل قرآن ہے عاشقوں کی تلاوت بیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت بیلا کو سلام شمع بز میں ہم کہیں یا نبی وہ کہیں امتی ہم کہیں یا نبی وہ کہیں امتی امتی تیری قسمت پہلا سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہلا کو سلام السلام خدا کے پیارے لاڈلے رسول یہ سلام آج زانا ہو قبول آمین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علیہ. اے مالکی کریم جو محفل ذکر پاک ہم نے سجائی محفل میلاد سجائی تیری پاک برگاہ میں ساری چیزوں کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. میری طرف سے حاضرین مجلس محلے والوں کی طرف سے مالکی کریم تمام چیزیں برگاہ رسالت میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. آقا علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے جملہ انبیاء کرام اصحاب کرام اہل بیت اطہار ازواج مطہرات شہداء کربلا شہداء احد شہداء بدر تمام غزوات کے شہداء تمام سلاسل کے اولیاء کرام جمیع مسلمین مسلمات کی ارواح کو برگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. خاص کر کے حاضرین مجلس میں جتنے لوگ بیٹھے ان کے باو اجداد عزیز و اقربا دور و نزدیک رشتہ دار مسلمان بھائی سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. اے مالک کریم میلاد مصطفیٰ محفل میلاد مصطفیٰ کانفرنس سجانے کی برکت سے اس مالک کے اوپر رحمت اور برکت کا نزول فرما. جنہوں نے اس میں تعاون فرمایا مالک کریم کی جان میں مال میں اولاد میں رزق میں برکتیں عطا فرما. اس مسجد والوں کو اس محلے والوں کو حمید پور رہنے والوں کو مالک کریم حضور کی غلامی نصیب فرما. ہمیشہ آقا علیہ السلام کی غلامی میں جینا نصیب فرما. جتنے علماء اکرام ثناخان مصطفیٰ تشریف فرما ہوئے سب کا آنا ہر قدم بقدم انہیں اجر عظیم عطا فرما. حضور کے صدقہ سب پر کرم فرماتے ہوئے سب کو حضور کی غلامی کے ساتھ اس دنیا کے اندر مالک کریم عزت کی زندگی نصیب فرما. ذلت اور رسوائی اور شیطانی شر سے محفوظ فرما.
اے مالک کریم بالخصوص جو لوگ دعا کے لیے کہتے رہتے ہیں ان کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما۔ اے مالک کریم بالخصوص ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے مالک کریم جہاں کہیں بھی مسلمان بھائی کفار کی زد میں ان کی مدد فرما کہ مسلمانوں کو سرخروئی نصیب فرما۔ جو دعا مانگ سکیں وہ بھی عطا فرما، نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے بن مانگے عطا فرما۔ بالخصوص جن لوگوں نے اس محفل کو سجایا، درم میں سکون میں جس طرح بھی اس کے ساتھ تعاون فرمایا ہے، مالک کریم ان کی جان میں، مال میں، اولاد میں، رزق میں برکتیں عطا فرما۔ اس مسجد کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے مالک کریم جو اس مسجد کو آباد فرماتے ہیں ان کے گھروں کو آباد فرما۔ خدایا بحق کے بنی فاطمہ کے برکول ایما کنم خاتمہ، اگر دعوتن برت کنی ور قبول منو دست دعا مانے آل رسول۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو اور بے کسو مجبور کی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ مل کر پڑھی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی علیہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ روح مصطفیٰ سامنے اور زبان پر لا الہ الا اللہ محمد